समझा ही नहीं यार। और अल्कोहल का क्या है, कभी कभी तो आप ही पी लेते हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात है। Shut up. Get out. करें, मैं जवाब दूंगा। मोहल्ले में जो हमारी इज्जत थी वो तो गई। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता लोग क्या बातें करते हैं। अब सिर्फ अबू बकर का नाम है मेरे साथ। इतनी बेकरारी से तुम अल्लाह को याद करो ना, तो अल्लाह तुम्हें दुनिया की सारी नेमतें दे देगा। जामिन मिल जाए बस। एक तो उसका फोन भी बंद है, उससे भी नहीं पता चला सकते यार। सीसीटीवी कैमरा पे तो यही दिख रहा था कि वो जिसके साथ बैठा है वो कोई कैब वाला है, और उसने पुलिस को बताया कि उसने किसी मेन हाईवे पे छोड़ा है उसे। जामिल बिल्कुल ऐसा नहीं था, पता नहीं क्या हो गया उसको। सोचो, हफ्ते का कह के क्या है, वो लाजमी आएगा पता लगाने के लिए। उसे कोई गुनाह परेशान कर रहा है। अगर मैंने गुनाह नहीं किया तो मैंने गुनाह नहीं किया। मैंने तो उसका कमरा भी देख लिया कि कोई क्लू मिल जाए, कोई नोट, कोई लेटर, लेकिन कुछ नहीं है और कुछ गायब भी नहीं हुआ है। सीसीटीवी कैमरा पे तो यही दिख रहा था कि वो जिसके प्लीज चेक ऑन जामिल, उसका फोन बन जा रहा है। बेटा वो तो तुम्हारे साथ है। नहीं, वो मेरे साथ नहीं है, मुझे तो बहुत देर हो गई है घर आए हुए। वो तो अभी तक घर वापस नहीं आया। भाई तो मैं आपको कह रही हूँ आंटी, कैन यू प्लीज गो एंड चेक इन हिज रूम, देखें कहाँ है वो और मुझे बताएं, उसको कहें मुझे कॉल करे। अच्छा मैं देखती हूँ। थैंक यू। What's wrong with him? और मैंने एक गिद्ध देखा जो तुम्हारा गोश्त नोच नोच कर खा रहा है। तुम जिंदा हो लेकिन तुम चिल्ला नहीं रही। मैं ख्वाब में तुम्हें पुकारते हुए उठ खड़ी हुई, तुम्हें देखने गई, तुम नहीं थी। Spend some more time with me after this. हेलो वीवर्स, वसीम एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाला मेहनती नौजवान था। वह एक प्राइवेट कंपनी में काम करता था और इसका ख्वाब था कि एक दिन अपनी मेहनत से बड़ा मुकाम हासिल करे। वसीम अपने वालिद सलीम का बहुत ख्याल रखता था और इनकी इज़्ज़त इसके लिए सबसे अहम थी। दानिया एक समझदार और ख़ुददार लड़की थी। वो एक स्कूल में टीचर थी और अपनी मेहनत से अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। इसकी बड़ी बहन नादिया इसके लिए माँ जैसी थी, क्योंकि इनकी माँ का इंतकाल बचपन में हो गया था। वसीम और दानिया की पहली मुलाकात एक शादी में हुई। दोनों एक दूसरे के सामने तो आए, मगर इस वक्त सिर्फ रस्मी बातचीत हुई, लेकिन इस मुख्तसर मुलाकात ने दोनों के दिलों में एक हल्की सी जगह बना दी। चंद हफ्तों बाद इत्तेफाक से वसीम ने दानिया को एक किताबों की दुकान पर देखा। इस बार दोनों के दरमियान कुछ देर बात हुई। वसीम को दानिया की सादगी और संजीदगी पसंद आई, जबकि दानिया को वसीम की शराफत अच्छी लगी। व्यूअर्स, आहिस्ता आहिस्ता दोनों की मुलाकातें बनने लगी। वो अक्सर ज़िंदगी, ख्वाबों और मुश्किलात के बारे में बात करते।
ایک دن وسیم نے ہمت کر کے کہا، دانیہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ تم میری زندگی کا حصہ بنو۔ دانیہ چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے کہا، وسیم محبت آسان ہوتی ہے مگر زندگی کے فیصلے بہت مشکل ہوتے ہیں۔ وسیم نے جواب دیا، اگر نیت صاف ہو تو راستے خود بخود بن جاتے ہیں۔ کچھ عرصے بعد وسیم نے اپنے گھر والوں کو دانیہ کے بارے میں بتایا۔ شروع میں اس کے والد کو یہ رشتہ پسند نہیں آیا کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ وسیم کسی امیر خاندان میں شادی کرے۔ دوسری طرف دانیہ کو بھی یہ فکر تھی کہ کہیں اس کی وجہ سے وسیم اپنے خاندان سے دور نہ ہو جائے۔ غلط فہمیوں اور دباؤ کی وجہ سے دونوں کے درمیان فاصلے پیدا ہونے لگے۔ ایک دن دانیہ نے وسیم سے کہا، شاید ہماری قسمت میں ایک ساتھ چلنا نہیں لکھا۔ وسیم نے خاموشی سے اس کی بات سنی مگر اس کے دل میں یقین تھا کہ سچی محبت آسانی ختم نہیں ہوتی۔ کچھ مہینوں بعد وسیم نے اپنی محنت سے کمپنی میں بڑا عہدہ حاصل کر لیا۔ اس کی کامیابی دیکھ کر اس کے والد کا رویہ بھی بدلنے لگا۔ آخرکار وسیم کے والد نے کہا، اگر تم اس لڑکی کے ساتھ خوش ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ سن کر وسیم فوراً دانیہ کے گھر پہنچا۔ دانیہ جب وسیم کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں حیرت اور خوشی دونی تھی۔ وسیم نے مسکرا کر کہا، فاصلے وقتی تھے، محبت نہیں۔ کہانی کی اختتام اس منظر پر ہوتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور دانیہ کہتی ہے، کبھی کبھی دل کے فاصلے وقت کے ساتھ خود ختم ہو جاتے ہیں اگر محبت سچی ہو۔ ہیلو ویورز، وسیم ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والا محنتی نوجوان تھا۔ وہ ایک پرائیویٹ کمپنی میں کام کرتا تھا اور اس کا خواب تھا کہ ایک دن اپنی محنت سے بڑا مقام حاصل کرے۔ وسیم اپنے والد سلیم کا بہت خیال رکھتا تھا اور ان کی عزت اس کے لیے سب سے اہم تھی۔ دانیہ ایک سمجھدار اور خوددار لڑکی تھی۔ وہ ایک اسکول میں ٹیچر تھی اور اپنی محنت سے اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ اس کی بڑی بہن نادیہ اس کے لیے ماں جیسی تھی کیونکہ ان کی ماں کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا۔ وسیم اور دانیہ کی پہلی ملاقات ایک شادی میں ہوئی۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے تو آئے مگر اس وقت صرف رسمی بات چیت ہوئی، لیکن اس مختصر ملاقات نے دونوں کے دلوں میں ایک ہلکی سی جگہ بنا دی۔ چند ہفتوں بعد اتفاق سے وسیم نے دانیہ کو ایک کتابوں کی دکان پر دیکھا۔ اس بار دونوں کے درمیان کچھ دیر بات ہوئی۔ وسیم کو دانیہ کی سادگی اور سنجیدگی پسند آئی جبکہ دانیہ کو وسیم کی شرافت اچھی لگی۔ ویورز، آہستہ آہستہ دونوں کی ملاقاتیں بڑھنے لگی۔ وہ اکثر زندگی، خوابوں اور مشکلات کے بارے میں بات کرتے۔ ایک دن وسیم نے ہمت کر کے کہا، دانیہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ تم میری زندگی کا حصہ بنو۔ دانیہ چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے کہا، وسیم محبت آسان ہوتی ہے مگر زندگی کے فیصلے بہت مشکل ہوتے ہیں۔ وسیم نے جواب دیا، اگر نیت صاف ہو تو راستے خود بخود بن جاتے ہیں۔ کچھ عرصے بعد وسیم نے اپنے گھر والوں کو دانیہ کے بارے میں بتایا۔ شروع میں اس کے والد کو یہ رشتہ پسند نہیں آیا کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ وسیم کسی امیر خاندان میں شادی کرے۔ دوسری طرف دانیہ کو بھی یہ فکر تھی کہ کہیں اس کی وجہ سے وسیم اپنے خاندان سے دور نہ ہو جائے۔ غلط فہمیوں اور دباؤ کی وجہ سے دونوں کے درمیان فاصلے پیدا ہونے لگے۔ ایک دن دانیہ نے وسیم سے کہا، شاید ہماری قسمت میں ایک ساتھ چلنا نہیں لکھا۔ وسیم نے خاموشی سے اس کی بات سنی مگر اس کے دل میں یقین تھا کہ سچی محبت آسانی ختم نہیں ہوتی۔ کچھ مہینوں بعد وسیم نے اپنی محنت سے کمپنی میں بڑا عہدہ حاصل کر لیا۔ اس کی کامیابی دیکھ کر اس کے والد کا رویہ بھی بدلنے لگا۔ آخرکار وسیم کے والد نے کہا، اگر تم اس لڑکی کے ساتھ خوش ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ سن کر وسیم فوراً دانیہ کے گھر پہنچا۔ دانیہ جب وسیم کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں حیرت اور خوشی دونی تھی۔ وسیم نے مسکرا کر کہا، فاصلے وقتی تھے، محبت نہیں۔ کہانی کی اختتام اس منظر پر ہوتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور دانیہ کہتی ہے، کبھی کبھی دل کے فاصلے وقت کے ساتھ خود ختم ہو جاتے ہیں اگر محبت سچی ہو۔ ہیلو ویورز، وسیم ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والا محنتی نوجوان تھا۔ وہ ایک پرائیویٹ کمپنی میں کام کرتا تھا اور اس کا خواب تھا کہ ایک دن اپنی محنت سے بڑا مقام حاصل کرے۔ وسیم اپنے والد سلیم کا بہت خیال رکھتا تھا اور ان کی عزت اس کے لیے سب سے اہم تھی۔ دانیہ ایک سمجھدار اور خوددار لڑکی تھی۔ وہ ایک اسکول میں ٹیچر تھی اور اپنی محنت سے اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ اس کی بڑی بہن نادیہ اس کے لیے ماں جیسی تھی کیونکہ ان کی ماں کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا۔
वसीम और दानिया की पहली मुलाकात एक शादी में हुई। दोनों एक दूसरे के सामने तो आए मगर इस वक्त सिर्फ रस्मी बातचीत हुई, लेकिन इस मुख्तसर मुलाकात ने दोनों के दिलों में एक हल्की सी जगह बना दी। चंद हफ्तों बाद इत्तेफाक से वसीम ने दानिया को एक किताबों की दुकान पर देखा। इस बार दोनों के दरमियान कुछ देर बात हुई। वसीम को दानिया की सादगी और संजीदगी पसंद आई, जबकि दानिया को वसीम की शराफत अच्छी लगी। व्यूअर्स, आहिस्ता आहिस्ता दोनों की मुलाकातें बनने लगी। वो अक्सर ज़िंदगी, ख्वाबों और मुश्किलात के बारे में बात करते। एक दिन वसीम ने हिम्मत करके कहा, दानिया, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और चाहता हूँ कि तुम मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बनो। दानिया चंद लम्हे खामोश रही, फिर इसने कहा, वसीम, मोहब्बत आसान होती है मगर ज़िंदगी के फ़ैसले बहुत मुश्किल होते हैं। वसीम ने जवाब दिया, अगर नीयत साफ़ हो तो रास्ते खुद ब खुद बन जाते हैं। कुछ अरसे बाद वसीम ने अपने घर वालों को दानिया के बारे में बताया। शुरू में इसके वालिद को ये रिश्ता पसंद नहीं आया क्योंकि वो चाहते थे कि वसीम किसी अमीर ख़ानदान में शादी करे। दूसरी तरफ दानिया को भी ये फ़िक्र थी कि कहीं इसकी वजह से वसीम अपने ख़ानदान से दूर ना हो जाए। गलत फहमियों और दबाव की वजह से दोनों के दरमियान फासले पैदा होने लगे। एक दिन दानिया ने वसीम से कहा, शायद हमारी किस्मत में एक साथ चलना नहीं लिखा। वसीम ने खामोशी से इसकी बात सुनी मगर इसके दिल में यकीन था कि सच्ची मोहब्बत आसानी ख़त्म नहीं होती। कुछ महीनों बाद वसीम ने अपनी मेहनत से कंपनी में बड़ा ओहदा हासिल कर लिया। इसकी कामयाबी देखकर इसके वालिद का रवैया भी बदलने लगा। आखिरकार वसीम के वालिद ने कहा, अगर तुम इस लड़के के साथ खुश हो तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। ये सुनकर वसीम फ़ौरन दानिया के घर पहुंचा। दानिया जब वसीम को देखकर उसकी आंखों में हैरत और खुशी दोनों थी। वसीम ने मुस्कुराकर कहा, फासले वक्ती थे, मोहब्बत नहीं। कहानी के अख्तिताम इस मंजर पर होता है जब दोनों की शादी हो जाती है और दानिया कहती है, कभी कभी दिल के फासले वक्त के साथ खुद ख़त्म हो जाते हैं अगर मोहब्बत सच्ची हो। हेलो व्यूवर्स, वसीम एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाला मेहनती नौजवान था। वो एक प्राइवेट कंपनी में काम करता था और इसका ख्वाब था कि एक दिन अपनी मेहनत से बड़ा मुकाम हासिल करे। वसीम अपने वालिद सलीम का बहुत ख्याल रखता था और इनकी इज़्ज़त इसके लिए सबसे अहम थी। दानिया एक समझदार और ख़ुददार लड़की थी। वो एक स्कूल में टीचर थी और अपनी मेहनत से अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। इसकी बड़ी बहन नादिया इसके लिए माँ जैसी थी क्योंकि इनकी माँ का इंतकाल बचपन में हो गया था। वसीम और दानिया की पहली मुलाकात एक शादी में हुई। दोनों एक दूसरे के सामने तो आए मगर इस वक्त सिर्फ रस्मी बातचीत हुई, लेकिन इस मुख्तसर मुलाकात ने दोनों के दिलों में एक हल्की सी जगह बना दी। चंद हफ्तों बाद इत्तेफाक से वसीम ने दानिया को एक किताबों की दुकान पर देखा। इस बार दोनों के दरमियान कुछ देर बात हुई। वसीम को दानिया की सादगी और संजीदगी पसंद आई, जबकि दानिया को वसीम की शराफत अच्छी लगी। व्यूअर्स, आहिस्ता आहिस्ता दोनों की मुलाकातें बनने लगी। वो अक्सर ज़िंदगी, ख्वाबों और मुश्किलात के बारे में बात करते। एक दिन वसीम ने हिम्मत करके कहा, दानिया, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और चाहता हूँ कि तुम मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बनो। दानिया चंद लम्हे खामोश रही, फिर इसने कहा, वसीम, मोहब्बत आसान होती है मगर ज़िंदगी के फ़ैसले बहुत मुश्किल होते हैं। वसीम ने जवाब दिया, अगर नीयत साफ़ हो तो रास्ते खुद ब खुद बन जाते हैं। कुछ अरसे बाद वसीम ने अपने घर वालों को दानिया के बारे में बताया। शुरू में इसके वालिद को ये रिश्ता पसंद नहीं आया क्योंकि वो चाहते थे कि वसीम किसी अमीर ख़ानदान में शादी करे। दूसरी तरफ दानिया को भी ये फ़िक्र थी कि कहीं इसकी वजह से वसीम अपने ख़ानदान से दूर ना हो जाए। गलत फहमियों और दबाव की वजह से दोनों के दरमियान फासले पैदा होने लगे। एक दिन दानिया ने वसीम से कहा, शायद हमारी किस्मत में एक साथ चलना नहीं लिखा। वसीम ने खामोशी से इसकी बात सुनी मगर इसके दिल में यकीन था कि सच्ची मोहब्बत आसानी ख़त्म नहीं होती। कुछ महीनों बाद वसीम ने अपनी मेहनत से कंपनी में बड़ा ओहदा हासिल कर लिया। इसकी कामयाबी देखकर इसके वालिद का रवैया भी बदलने लगा। आखिरकार वसीम के वालिद ने कहा, अगर तुम इस लड़के के साथ खुश हो तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। ये सुनकर वसीम फ़ौरन दानिया के घर पहुंचा। दानिया जब वसीम को देखकर उसकी आंखों में हैरत और खुशी दोनों थी। वसीम ने मुस्कुराकर कहा, फासले वक्ती थे, मोहब्बत नहीं। कहानी के अख्तिताम इस मंजर पर होता है जब दोनों की शादी हो जाती है और दानिया कहती है, कभी कभी दिल के फासले वक्त के साथ खुद ख़त्म हो जाते हैं अगर मोहब्बत सच्ची हो। हेलो व्यूवर्स, वसीम एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाला मेहनती नौजवान था। वो एक प्राइवेट कंपनी में काम करता था और इसका ख्वाब था
کہ ایک دن اپنی محنت سے بڑا مقام حاصل کرے۔ وسیم اپنے والد سلیم کا بہت خیال رکھتا تھا اور ان کی عزت اس کے لیے سب سے اہم تھی۔ دانیہ ایک سمجھدار اور خوددار لڑکی تھی۔ وہ ایک اسکول میں ٹیچر تھی اور اپنی محنت سے اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ اس کی بڑی بہن نادیہ اس کے لیے ماں جیسی تھی کیونکہ ان کی ماں کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا۔ وسیم اور دانیہ کی پہلی ملاقات ایک شادی میں ہوئی۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے تو آئے مگر اس وقت صرف رسمی بات چیت ہوئی، لیکن اس مختصر ملاقات نے دونوں کے دلوں میں ایک ہلکی سی جگہ بنا دی۔ چند ہفتوں بعد اتفاق سے وسیم نے دانیہ کو ایک کتابوں کی دکان پر دیکھا۔ اس بار دونوں کے درمیان کچھ دیر بات ہوئی۔ وسیم کو دانیہ کی سادگی اور سنجیدگی پسند آئی جبکہ دانیہ کو وسیم کی شرافت اچھی لگی۔ ویورز، آہستہ آہستہ دونوں کی ملاقاتیں بڑھنے لگی۔ وہ اکثر زندگی، خوابوں اور مشکلات کے بارے میں بات کرتے۔ ایک دن وسیم نے ہمت کر کے کہا، دانیہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ تم میری زندگی کا حصہ بنو۔ دانیہ چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے کہا، وسیم محبت آسان ہوتی ہے مگر زندگی کے فیصلے بہت مشکل ہوتے ہیں۔ وسیم نے جواب دیا، اگر نیت صاف ہو تو راستے خود بخود بن جاتے ہیں۔ کچھ عرصے بعد وسیم نے اپنے گھر والوں کو دانیہ کے بارے میں بتایا۔ شروع میں اس کے والد کو یہ رشتہ پسند نہیں آیا کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ وسیم کسی امیر خاندان میں شادی کرے۔ دوسری طرف دانیہ کو بھی یہ فکر تھی کہ کہیں اس کی وجہ سے وسیم اپنے خاندان سے دور نہ ہو جائے۔ غلط فہمیوں اور دباؤ کی وجہ سے دونوں کے درمیان فاصلے پیدا ہونے لگے۔ ایک دن دانیہ نے وسیم سے کہا، شاید ہماری قسمت میں ایک ساتھ چلنا نہیں لکھا۔ وسیم نے خاموشی سے اس کی بات سنی مگر اس کے دل میں یقین تھا کہ سچی محبت آسانی ختم نہیں ہوتی۔ کچھ مہینوں بعد وسیم نے اپنی محنت سے کمپنی میں بڑا عہدہ حاصل کر لیا۔ اس کی کامیابی دیکھ کر اس کے والد کا رویہ بھی بدلنے لگا۔ آخرکار وسیم کے والد نے کہا، اگر تم اس لڑکی کے ساتھ خوش ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ سن کر وسیم فوراً دانیہ کے گھر پہنچا۔ دانیہ نے جب وسیم کو دیکھا اس کی آنکھوں میں حیرت اور خوشی دونی تھی۔ وسیم نے مسکرا کر کہا، فاصلے وقتی تھے، محبت نہیں۔ کہانی کی اختتام اس منظر پر ہوتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور دانیہ کہتی ہے، کبھی کبھی دل کے فاصلے وقت کے ساتھ خود ختم ہو جاتے ہیں اگر محبت سچی ہو۔ ہیلو ویورز، وسیم ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والا محنتی نوجوان تھا۔ وہ ایک پرائیویٹ کمپنی میں کام کرتا تھا اور اس کا خواب تھا کہ ایک دن اپنی محنت سے بڑا مقام حاصل کرے۔ وسیم اپنے والد سلیم کا بہت خیال رکھتا تھا اور ان کی عزت اس کے لیے سب سے اہم تھی۔ دانیہ ایک سمجھدار اور خوددار لڑکی تھی۔ وہ ایک اسکول میں ٹیچر تھی اور اپنی محنت سے اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ اس کی بڑی بہن نادیہ اس کے لیے ماں جیسی تھی کیونکہ ان کی ماں کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا۔ وسیم اور دانیہ کی پہلی ملاقات ایک شادی میں ہوئی۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے تو آئے مگر اس وقت صرف رسمی بات چیت ہوئی، لیکن اس مختصر ملاقات نے دونوں کے دلوں میں ایک ہلکی سی جگہ بنا دی۔ چند ہفتوں بعد اتفاق سے وسیم نے دانیہ کو ایک کتابوں کی دکان پر دیکھا۔ اس بار دونوں کے درمیان کچھ دیر بات ہوئی۔ وسیم کو دانیہ کی سادگی اور سنجیدگی پسند آئی جبکہ دانیہ کو وسیم کی شرافت اچھی لگی۔ ویورز، آہستہ آہستہ دونوں کی ملاقاتیں بڑھنے لگی۔ وہ اکثر زندگی، خوابوں اور مشکلات کے بارے میں بات کرتے۔ ایک دن وسیم نے ہمت کر کے کہا، دانیہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ تم میری زندگی کا حصہ بنو۔ دانیہ چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے کہا، وسیم محبت آسان ہوتی ہے مگر زندگی کے فیصلے بہت مشکل ہوتے ہیں۔ وسیم نے جواب دیا، اگر نیت صاف ہو تو راستے خود بخود بن جاتے ہیں۔ کچھ عرصے بعد وسیم نے اپنے گھر والوں کو دانیہ کے بارے میں بتایا۔ شروع میں اس کے والد کو یہ رشتہ پسند نہیں آیا کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ وسیم کسی امیر خاندان میں شادی کرے۔ دوسری طرف دانیہ کو بھی یہ فکر تھی کہ کہیں اس کی وجہ سے وسیم اپنے خاندان سے دور نہ ہو جائے۔ غلط فہمیوں اور دباؤ کی وجہ سے دونوں کے درمیان فاصلے پیدا ہونے لگے۔ ایک دن دانیہ نے وسیم سے کہا، شاید ہماری قسمت میں ایک ساتھ چلنا نہیں لکھا۔ وسیم نے خاموشی سے اس کی بات سنی مگر اس کے دل میں یقین تھا کہ سچی محبت آسانی ختم نہیں ہوتی۔ کچھ مہینوں بعد وسیم نے اپنی محنت سے کمپنی میں بڑا عہدہ حاصل کر لیا۔ اس کی کامیابی دیکھ کر اس کے والد کا رویہ بھی بدلنے لگا۔ آخرکار وسیم کے والد نے کہا، اگر تم اس لڑکی کے ساتھ خوش ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ سن کر وسیم فوراً دانیہ کے گھر پہنچا۔ دانیہ نے جب وسیم کو دیکھا اس کی آنکھوں میں حیرت اور خوشی دونی تھی۔ وسیم نے مسکرا کر کہا، فاصلے وقتی تھے، محبت نہیں۔ کہانی کی اختتام اس منظر پر ہوتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور دانیہ کہتی ہے، کبھی کبھی دل کے فاصلے وقت کے ساتھ خود ختم ہو جاتے ہیں اگر محبت سچی ہو۔
हेलो वीवर्स, वसीम एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाला मेहनती नौजवान था। वो एक प्राइवेट कंपनी में काम करता था और इसका ख्वाब था कि एक दिन अपनी मेहनत से बड़ा मुकाम हासिल करे। वसीम अपने वालिद सलीम का बहुत ख्याल रखता था और इनकी इज़्ज़त इसके लिए सबसे अहम थी। दानिया एक समझदार और ख़ुददार लड़की थी। वो एक स्कूल में टीचर थी और अपनी मेहनत से अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। इसकी बड़ी बहन नादिया इसके लिए माँ जैसी थी, क्योंकि इनकी माँ का इंतकाल बचपन में हो गया था। वसीम और दानिया की पहली मुलाकात एक शादी में हुई। दोनों एक दूसरे के सामने तो आए, मगर इस वक्त सिर्फ रस्मी बातचीत हुई, लेकिन इस मुख्तसर मुलाकात ने दोनों के दिलों में एक हल्की सी जगह बना दी। चंद हफ्तों बाद इत्तेफाक से वसीम ने दानिया को एक किताबों की दुकान पर देखा। इस बार दोनों के दरमियान कुछ देर बात हुई। वसीम को दानिया की सादगी और संजीदगी पसंद आई, जबकि दानिया को वसीम की शराफत अच्छी लगी। व्यूअर्स, आहिस्ता आहिस्ता दोनों की मुलाकातें बनने लगी। वो अक्सर ज़िंदगी, ख्वाबों और मुश्किलात के बारे में बात करते। एक दिन वसीम ने हिम्मत करके कहा, दानिया, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और चाहता हूँ कि तुम मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बनो। दानिया चंद लम्हे खामोश रही, फिर इसने कहा, वसीम, मोहब्बत आसान होती है, मगर ज़िंदगी के फ़ैसले बहुत मुश्किल होते हैं। वसीम ने जवाब दिया, अगर नीयत साफ़ हो तो रास्ते खुद ब खुद बन जाते हैं। कुछ अरसे बाद वसीम ने अपने घर वालों को दानिया के बारे में बताया। शुरू में इसके वालिद को ये रिश्ता पसंद नहीं आया, क्योंकि वो चाहते थे कि वसीम किसी अमीर ख़ानदान में शादी करे। दूसरी तरफ दानिया को भी ये फ़िक्र थी कि कहीं इसकी वजह से वसीम अपने ख़ानदान से दूर ना हो जाए। गलत फहमियों और दबाव की वजह से दोनों के दरमियान फासले पैदा होने लगे। एक दिन दानिया ने वसीम से कहा, शायद हमारी किस्मत में एक साथ चलना नहीं लिखा। वसीम ने खामोशी से इसकी बात सुनी, मगर इसके दिल में यकीन था कि सच्ची मोहब्बत आसानी ख़त्म नहीं होती। कुछ महीनों बाद वसीम ने अपनी मेहनत से कंपनी में बड़ा ओहदा हासिल कर लिया। इसकी कामयाबी देखकर इसके वालिद का रवैया भी बदलने लगा। आखिरकार वसीम के वालिद ने कहा, अगर तुम इस लड़के के साथ खुश हो तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। ये सुनकर वसीम फ़ौरन दानिया के घर पहुंचा। दानिया जब वसीम को देखकर उसकी आंखों में हैरत और खुशी दोनों थी। वसीम ने मुस्कुराकर कहा, फासले वक्ती थे, मोहब्बत नहीं। कहानी के अख्तिताम इस मंजर पर होता है जब दोनों की शादी हो जाती है और दानिया कहती है, कभी कभी दिल के फासले वक्त के साथ खुद ख़त्म हो जाते हैं अगर मोहब्बत सच्ची हो। हेलो वीवर्स, वसीम एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाला मेहनती नौजवान था। वो एक प्राइवेट कंपनी में काम करता था और इसका ख्वाब था कि एक दिन अपनी मेहनत से बड़ा मुकाम हासिल करे। वसीम अपने वालिद सलीम का बहुत ख्याल रखता था और इनकी इज़्ज़त इसके लिए सबसे अहम थी। दानिया एक समझदार और ख़ुददार लड़की थी। वो एक स्कूल में टीचर थी और अपनी मेहनत से अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। इसकी बड़ी बहन नादिया इसके लिए माँ जैसी थी, क्योंकि इनकी माँ का इंतकाल बचपन में हो गया था। वसीम और दानिया की पहली मुलाकात एक शादी में हुई। दोनों एक दूसरे के सामने तो आए, मगर इस वक्त सिर्फ रस्मी बातचीत हुई, लेकिन इस मुख्तसर मुलाकात ने दोनों के दिलों में एक हल्की सी जगह बना दी। चंद हफ्तों बाद इत्तेफाक से वसीम ने दानिया को एक किताबों की दुकान पर देखा। इस बार दोनों के दरमियान कुछ देर बात हुई। वसीम को दानिया की सादगी और संजीदगी पसंद आई, जबकि दानिया को वसीम की शराफत अच्छी लगी। व्यूअर्स, आहिस्ता आहिस्ता दोनों की मुलाकातें बनने लगी। वो अक्सर ज़िंदगी, ख्वाबों और मुश्किलात के बारे में बात करते। एक दिन वसीम ने हिम्मत करके कहा, दानिया, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और चाहता हूँ कि तुम मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बनो। दानिया चंद लम्हे खामोश रही, फिर इसने कहा, वसीम, मोहब्बत आसान होती है, मगर ज़िंदगी के फ़ैसले बहुत मुश्किल होते हैं। वसीम ने जवाब दिया, अगर नीयत साफ़ हो तो रास्ते खुद ब खुद बन जाते हैं। कुछ अरसे बाद वसीम ने अपने घर वालों को दानिया के बारे में बताया। शुरू में इसके वालिद को ये रिश्ता पसंद नहीं आया, क्योंकि वो चाहते थे कि वसीम किसी अमीर ख़ानदान में शादी करे। दूसरी तरफ दानिया को भी ये फ़िक्र थी कि कहीं इसकी वजह से वसीम अपने ख़ानदान से दूर ना हो जाए। गलत फहमियों और दबाव की वजह से दोनों के दरमियान फासले पैदा होने लगे। एक दिन दानिया ने वसीम से कहा, शायद हमारी किस्मत में एक साथ चलना नहीं लिखा। वसीम ने खामोशी से इसकी बात सुनी, मगर इसके दिल में यकीन था कि सच्ची मोहब्बत आसानी ख़त्म नहीं होती।
کچھ مہینوں بعد وسیم نے اپنی محنت سے کمپنی میں بڑا عہدہ حاصل کر لیا۔ اس کی کامیابی دیکھ کر اس کے والد کا رویہ بھی بدلنے لگا۔ آخرکار وسیم کے والد نے کہا، اگر تم اس لڑکی کے ساتھ خوش ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ سن کر وسیم فوراً دانیہ کے گھر پہنچا۔ دانیہ نے جب وسیم کو دیکھا اس کی آنکھوں میں حیرت اور خوشی دونی تھی۔ وسیم نے مسکرا کر کہا، فاصلے وقتی تھے، محبت نہیں۔ کہانی کی اختتام اس منظر پر ہوتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور دانیہ کہتی ہے، کبھی کبھی دل کے فاصلے وقت کے ساتھ خود ختم ہو جاتے ہیں اگر محبت سچی ہو۔ ہیلو ویورز، وسیم ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والا محنتی نوجوان تھا۔ وہ ایک پرائیویٹ کمپنی میں کام کرتا تھا اور اس کا خواب تھا کہ ایک دن اپنی محنت سے بڑا مقام حاصل کرے۔ وسیم اپنے والد سلیم کا بہت خیال رکھتا تھا اور ان کی عزت اس کے لیے سب سے اہم تھی۔ دانیہ ایک سمجھدار اور خوددار لڑکی تھی۔ وہ ایک اسکول میں ٹیچر تھی اور اپنی محنت سے اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ اس کی بڑی بہن نادیہ اس کے لیے ماں جیسی تھی کیونکہ ان کی ماں کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا۔ وسیم اور دانیہ کی پہلی ملاقات ایک شادی میں ہوئی۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے تو آئے مگر اس وقت صرف رسمی بات چیت ہوئی، لیکن اس مختصر ملاقات نے دونوں کے دلوں میں ایک ہلکی سی جگہ بنا دی۔ چند ہفتوں بعد اتفاق سے وسیم نے دانیہ کو ایک کتابوں کی دکان پر دیکھا۔ اس بار دونوں کے درمیان کچھ دیر بات ہوئی۔ وسیم کو دانیہ کی سادگی اور سنجیدگی پسند آئی جبکہ دانیہ کو وسیم کی شرافت اچھی لگی۔ ویورز، آہستہ آہستہ دونوں کی ملاقاتیں بڑھنے لگی۔ وہ اکثر زندگی، خوابوں اور مشکلات کے بارے میں بات کرتے۔ ایک دن وسیم نے ہمت کر کے کہا، دانیہ، میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ تم میری زندگی کا حصہ بنو۔ دانیہ چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے کہا، وسیم، محبت آسان ہوتی ہے مگر زندگی کے فیصلے بہت مشکل ہوتے ہیں۔ وسیم نے جواب دیا، اگر نیت صاف ہو تو راستے خود بخود بن جاتے ہیں۔ کچھ عرصے بعد وسیم نے اپنے گھر والوں کو دانیہ کے بارے میں بتایا۔ شروع میں اس کے والد کو یہ رشتہ پسند نہیں آیا کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ وسیم کسی امیر خاندان میں شادی کرے۔ دوسری طرف دانیہ کو بھی یہ فکر تھی کہ کہیں اس کی وجہ سے وسیم اپنے خاندان سے دور نہ ہو جائے۔ غلط فہمیوں اور دباؤ کی وجہ سے دونوں کے درمیان فاصلے پیدا ہونے لگے۔ ایک دن دانیہ نے وسیم سے کہا، شاید ہماری قسمت میں ایک ساتھ چلنا نہیں لکھا۔ وسیم نے خاموشی سے اس کی بات سنی مگر اس کے دل میں یقین تھا کہ سچی محبت آسانی ختم نہیں ہوتی۔ کچھ مہینوں بعد وسیم نے اپنی محنت سے کمپنی میں بڑا عہدہ حاصل کر لیا۔ اس کی کامیابی دیکھ کر اس کے والد کا رویہ بھی بدلنے لگا۔ آخرکار وسیم کے والد نے کہا، اگر تم اس لڑکی کے ساتھ خوش ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ سن کر وسیم فوراً دانیہ کے گھر پہنچا۔ دانیہ نے جب وسیم کو دیکھا اس کی آنکھوں میں حیرت اور خوشی دونی تھی۔ وسیم نے مسکرا کر کہا، فاصلے وقتی تھے، محبت نہیں۔ کہانی کی اختتام اس منظر پر ہوتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور دانیہ کہتی ہے، کبھی کبھی دل کے فاصلے وقت کے ساتھ خود ختم ہو جاتے ہیں اگر محبت سچی ہو۔ ہیلو ویورز، وسیم ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والا محنتی نوجوان تھا۔ وہ ایک پرائیویٹ کمپنی میں کام کرتا تھا اور اس کا خواب تھا کہ ایک دن اپنی محنت سے بڑا مقام حاصل کرے۔ وسیم اپنے والد سلیم کا بہت خیال رکھتا تھا اور ان کی عزت اس کے لیے سب سے اہم تھی۔ دانیہ ایک سمجھدار اور خوددار لڑکی تھی۔ وہ ایک اسکول میں ٹیچر تھی اور اپنی محنت سے اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ اس کی بڑی بہن نادیہ اس کے لیے ماں جیسی تھی کیونکہ ان کی ماں کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا۔ وسیم اور دانیہ کی پہلی ملاقات ایک شادی میں ہوئی۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے تو آئے مگر اس وقت صرف رسمی بات چیت ہوئی، لیکن اس مختصر ملاقات نے دونوں کے دلوں میں ایک ہلکی سی جگہ بنا دی۔ چند ہفتوں بعد اتفاق سے وسیم نے دانیہ کو ایک کتابوں کی دکان پر دیکھا۔ اس بار دونوں کے درمیان کچھ دیر بات ہوئی۔ وسیم کو دانیہ کی سادگی اور سنجیدگی پسند آئی جبکہ دانیہ کو وسیم کی شرافت اچھی لگی۔ ویورز، آہستہ آہستہ دونوں کی ملاقاتیں بڑھنے لگی۔ وہ اکثر زندگی، خوابوں اور مشکلات کے بارے میں بات کرتے۔ ایک دن وسیم نے ہمت کر کے کہا، دانیہ، میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ تم میری زندگی کا حصہ بنو۔ دانیہ چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے کہا، وسیم، محبت آسان ہوتی ہے مگر زندگی کے فیصلے بہت مشکل ہوتے ہیں۔ وسیم نے جواب دیا، اگر نیت صاف ہو تو راستے خود بخود بن جاتے ہیں۔ کچھ عرصے بعد وسیم نے اپنے گھر والوں کو دانیہ کے بارے میں بتایا۔ شروع میں اس کے والد کو یہ رشتہ پسند نہیں آیا کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ وسیم کسی امیر خاندان میں شادی کرے۔ دوسری طرف دانیہ کو بھی یہ فکر تھی کہ کہیں اس کی وجہ سے وسیم اپنے خاندان سے دور نہ ہو جائے۔ غلط فہمیوں اور دباؤ کی وجہ سے دونوں کے درمیان فاصلے پیدا ہونے لگے۔
ایک دن دانیہ نے وسیم سے کہا شاید ہماری قسمت میں ایک ساتھ چلنا نہیں لکھا۔ وسیم نے خاموشی سے اس کی بات سنی مگر اس کے دل میں یقین تھا کہ سچی محبت آسانی ختم نہیں ہوتی۔ کچھ مہینوں بعد وسیم نے اپنی محنت سے کمپنی میں بڑا عہدہ حاصل کر لیا۔ اس کی کامیابی دیکھ کر اس کے والد کا رویہ بھی بدلنے لگا۔ آخرکار وسیم کے والد نے کہا اگر تم اس لڑکی کے ساتھ خوش ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ سن کر وسیم فوراً دانیہ کے گھر پہنچا۔ دانیہ جب وسیم کو دیکھ اس کی آنکھوں میں حیرت اور خوشی دونی تھی۔ وسیم نے مسکرا کر کہا فاصلے وقتی تھے، محبت نہیں۔ کہانی کی اختتام اس منظر پر ہوتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور دانیہ کہتی ہے کبھی کبھی دل کے فاصلے وقت کے ساتھ خود ختم ہو جاتے ہیں اگر محبت سچی ہو۔ ہیلو ویورز، وسیم ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والا محنتی نوجوان تھا۔ وہ ایک پرائیویٹ کمپنی میں کام کرتا تھا اور اس کا خواب تھا کہ ایک دن اپنی محنت سے بڑا مقام حاصل کرے۔ وسیم اپنے والد سلیم کا بہت خیال رکھتا تھا اور ان کی عزت اس کے لیے سب سے اہم تھی۔ دانیہ ایک سمجھدار اور خوددار لڑکی تھی۔ وہ ایک اسکول میں ٹیچر تھی اور اپنی محنت سے اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ اس کی بڑی بہن نادیہ اس کے لیے ماں جیسی تھی کیونکہ ان کی ماں کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا۔ وسیم اور دانیہ کی پہلی ملاقات ایک شادی میں ہوئی۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے تو آئے مگر اس وقت صرف رسمی بات چیت ہوئی، لیکن اس مختصر ملاقات نے دونوں کے دلوں میں ایک ہلکی سی جگہ بنا دی۔ چند ہفتوں بعد اتفاق سے وسیم نے دانیہ کو ایک کتابوں کی دکان پر دیکھا۔ اس بار دونوں کے درمیان کچھ دیر بات ہوئی۔ وسیم کو دانیہ کی سادگی اور سنجیدگی پسند آئی جبکہ دانیہ کو وسیم کی شرافت اچھی لگی۔ ویورز، آہستہ آہستہ دونوں کی ملاقاتیں بڑھنے لگی۔ وہ اکثر زندگی، خوابوں اور مشکلات کے بارے میں بات کرتے۔ ایک دن وسیم نے ہمت کر کے کہا دانیہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ تم میری زندگی کا حصہ بنو۔ دانیہ چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے کہا وسیم محبت آسان ہوتی ہے مگر زندگی کے فیصلے بہت مشکل ہوتے ہیں۔ وسیم نے جواب دیا اگر نیت صاف ہو تو راستے خود بخود بن جاتے ہیں۔ کچھ عرصے بعد وسیم نے اپنے گھر والوں کو دانیہ کے بارے میں بتایا۔ شروع میں اس کے والد کو یہ رشتہ پسند نہیں آیا کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ وسیم کسی امیر خاندان میں شادی کرے۔ دوسری طرف دانیہ کو بھی یہ فکر تھی کہ کہیں اس کی وجہ سے وسیم اپنے خاندان سے دور نہ ہو جائے۔ غلط فہمیوں اور دباؤ کی وجہ سے دونوں کے درمیان فاصلے پیدا ہونے لگے۔ ایک دن دانیہ نے وسیم سے کہا شاید ہماری قسمت میں ایک ساتھ چلنا نہیں لکھا۔ وسیم نے خاموشی سے اس کی بات سنی مگر اس کے دل میں یقین تھا کہ سچی محبت آسانی ختم نہیں ہوتی۔ کچھ مہینوں بعد وسیم نے اپنی محنت سے کمپنی میں بڑا عہدہ حاصل کر لیا۔ اس کی کامیابی دیکھ کر اس کے والد کا رویہ بھی بدلنے لگا۔ آخرکار وسیم کے والد نے کہا اگر تم اس لڑکی کے ساتھ خوش ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ سن کر وسیم فوراً دانیہ کے گھر پہنچا۔ دانیہ جب وسیم کو دیکھ اس کی آنکھوں میں حیرت اور خوشی دونی تھی۔ وسیم نے مسکرا کر کہا فاصلے وقتی تھے، محبت نہیں۔ کہانی کی اختتام اس منظر پر ہوتا ہے جب دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور دانیہ کہتی ہے کبھی کبھی دل کے فاصلے وقت کے ساتھ خود ختم ہو جاتے ہیں اگر محبت سچی ہو۔ ہیلو ویورز، وسیم ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والا محنتی نوجوان تھا۔ وہ ایک پرائیویٹ کمپنی میں کام کرتا تھا اور اس کا خواب تھا کہ ایک دن اپنی محنت سے بڑا مقام حاصل کرے۔ وسیم اپنے والد سلیم کا بہت خیال رکھتا تھا اور ان کی عزت اس کے لیے سب سے اہم تھی۔ دانیہ ایک سمجھدار اور خوددار لڑکی تھی۔ وہ ایک اسکول میں ٹیچر تھی اور اپنی محنت سے اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ اس کی بڑی بہن نادیہ اس کے لیے ماں جیسی تھی کیونکہ ان کی ماں کا انتقال بچپن میں ہو گیا تھا۔ وسیم اور دانیہ کی پہلی ملاقات ایک شادی میں ہوئی۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے تو آئے مگر اس وقت صرف رسمی بات چیت ہوئی، لیکن اس مختصر ملاقات نے دونوں کے دلوں میں ایک ہلکی سی جگہ بنا دی۔ چند ہفتوں بعد اتفاق سے وسیم نے دانیہ کو ایک کتابوں کی دکان پر دیکھا۔ اس بار دونوں کے درمیان کچھ دیر بات ہوئی۔ وسیم کو دانیہ کی سادگی اور سنجیدگی پسند آئی جبکہ دانیہ کو وسیم کی شرافت اچھی لگی۔ ویورز، آہستہ آہستہ دونوں کی ملاقاتیں بڑھنے لگی۔ وہ اکثر زندگی، خوابوں اور مشکلات کے بارے میں بات کرتے۔ ایک دن وسیم نے ہمت کر کے کہا دانیہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ تم میری زندگی کا حصہ بنو۔ دانیہ چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے کہا
वसीम, मोहब्बत आसान होती है मगर ज़िंदगी के फ़ैसले बहुत मुश्किल होते हैं। वसीम ने जवाब दिया, अगर नीयत साफ़ हो तो रास्ते खुद ब खुद बन जाते हैं। कुछ अरसे बाद वसीम ने अपने घर वालों को दानिया के बारे में बताया। शुरू में इसके वालिद को ये रिश्ता पसंद नहीं आया क्योंकि वो चाहते थे कि वसीम किसी अमीर ख़ानदान में शादी करे। दूसरी तरफ दानिया को भी ये फ़िक्र थी कि कहीं इसकी वजह से वसीम अपने ख़ानदान से दूर ना हो जाए। गलत फहमियों और दबाव की वजह से दोनों के दरमियान फासले पैदा होने लगे। एक दिन दानिया ने वसीम से कहा, शायद हमारी किस्मत में एक साथ चलना नहीं लिखा। वसीम ने खामोशी से इसकी बात सुनी मगर इसके दिल में यकीन था कि सच्ची मोहब्बत आसानी ख़त्म नहीं होती। कुछ महीनों बाद वसीम ने अपनी मेहनत से कंपनी में बड़ा ओहदा हासिल कर लिया। इसकी कामयाबी देखकर इसके वालिद का रवैया भी बदलने लगा। आखिरकार वसीम के वालिद ने कहा, अगर तुम इस लड़के के साथ खुश हो तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। ये सुनकर वसीम फ़ौरन दानिया के घर पहुंचा। दानिया जब वसीम को देखकर उसकी आंखों में हैरत और खुशी दोनों थी। वसीम ने मुस्कुराकर कहा, फासले वक्ती थे, मोहब्बत नहीं। कहानी के अख्तिताम इस मंजर पर होता है जब दोनों की शादी हो जाती है और दानिया कहती है, कभी कभी दिल के फासले वक्त के साथ खुद ख़त्म हो जाते हैं अगर मोहब्बत सच्ची हो। हेलो वीवर्स, वसीम एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाला मेहनती नौजवान था। वह एक प्राइवेट कंपनी में काम करता था और इसका ख्वाब था कि एक दिन अपनी मेहनत से बड़ा मुकाम हासिल करे। वसीम अपने वालिद सलीम का बहुत ख्याल रखता था और इनकी इज़्ज़त इसके लिए सबसे अहम थी। दानिया एक समझदार और खुददार लड़की थी। वो एक स्कूल में टीचर थी और अपनी मेहनत से अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। इसकी बड़ी बहन नादिया इसके लिए माँ जैसी थी क्योंकि इनकी माँ का इंतकाल बचपन में हो गया था। वसीम और दानिया की पहली मुलाकात एक शादी में हुई। दोनों एक दूसरे के सामने तो आए मगर इस वक्त सिर्फ रस्मी बातचीत हुई, लेकिन इस मुख्तसर मुलाकात ने दोनों के दिलों में एक हल्की सी जगह बना दी। चंद हफ्तों बाद इत्तेफाक से वसीम ने दानिया को एक किताबों की दुकान पर देखा। इस बार दोनों के दरमियान कुछ देर बात हुई। वसीम को दानिया की सादगी और संजीदगी पसंद आई जबकि दानिया को वसीम की शराफत अच्छी लगी। व्यूअर्स, आहिस्ता आहिस्ता दोनों की मुलाकातें बनने लगी। वो अक्सर ज़िंदगी, ख्वाबों और मुश्किलात के बारे में बात करते। एक दिन वसीम ने हिम्मत करके कहा, दानिया, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और चाहता हूँ कि तुम मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बनो। दानिया चंद लम्हे खामोश रही, फिर इसने कहा, वसीम, मोहब्बत आसान होती है मगर ज़िंदगी के फ़ैसले बहुत मुश्किल होते हैं। वसीम ने जवाब दिया, अगर नीयत साफ़ हो तो रास्ते खुद ब खुद बन जाते हैं। कुछ अरसे बाद वसीम ने अपने घर वालों को दानिया के बारे में बताया। शुरू में इसके वालिद को ये रिश्ता पसंद नहीं आया क्योंकि वो चाहते थे कि वसीम किसी अमीर ख़ानदान में शादी करे। दूसरी तरफ दानिया को भी ये फ़िक्र थी कि कहीं इसकी वजह से वसीम अपने ख़ानदान से दूर ना हो जाए। गलत फहमियों और दबाव की वजह से दोनों के दरमियान फासले पैदा होने लगे। एक दिन दानिया ने वसीम से कहा, शायद हमारी किस्मत में एक साथ चलना नहीं लिखा। वसीम ने खामोशी से इसकी बात सुनी मगर इसके दिल में यकीन था कि सच्ची मोहब्बत आसानी ख़त्म नहीं होती। कुछ महीनों बाद वसीम ने अपनी मेहनत से कंपनी में बड़ा ओहदा हासिल कर लिया। इसकी कामयाबी देखकर इसके वालिद का रवैया भी बदलने लगा। आखिरकार वसीम के वालिद ने कहा, अगर तुम इस लड़के के साथ खुश हो तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। ये सुनकर वसीम फ़ौरन दानिया के घर पहुंचा। दानिया जब वसीम को देखकर उसकी आंखों में हैरत और खुशी दोनों थी। वसीम ने मुस्कुराकर कहा, फासले वक्ती थे, मोहब्बत नहीं। कहानी के अख्तिताम इस मंजर पर होता है जब दोनों की शादी हो जाती है और दानिया कहती है, कभी कभी दिल के फासले वक्त के साथ खुद ख़त्म हो जाते हैं अगर मोहब्बत सच्ची हो। हेलो वीवर्स, वसीम एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाला मेहनती नौजवान था। वह एक प्राइवेट कंपनी में काम करता था और इसका ख्वाब था कि एक दिन अपनी मेहनत से बड़ा मुकाम हासिल करे। वसीम अपने वालिद सलीम का बहुत ख्याल रखता था और इनकी इज़्ज़त इसके लिए सबसे अहम थी। दानिया एक समझदार और खुददार लड़की थी। वो एक स्कूल में टीचर थी और अपनी मेहनत से अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। इसकी बड़ी बहन नादिया इसके लिए माँ जैसी थी क्योंकि इनकी माँ का इंतकाल बचपन में हो गया था। वसीम और दानिया की पहली मुलाकात एक शादी में हुई। दोनों एक दूसरे के सामने तो आए मगर इस वक्त सिर्फ रस्मी बातचीत हुई, लेकिन इस मुख्तसर मुलाकात ने दोनों के दिलों में एक हल्की सी जगह बना दी। चंद हफ्तों बाद इत्तेफाक से वसीम ने दानिया को एक किताबों की दुकान पर देखा। इस बार दोनों के दरमियान कुछ देर बात हुई। वसीम को दानिया की सादगी और संजीदगी पसंद आई जबकि दानिया को वसीम की शराफत अच्छी लगी। व्यूअर्स, आहिस्ता आहिस्ता दोनों की मुलाकातें बनने लगी। वो अक्सर ज़िंदगी, ख्वाबों और मुश्किलात के बारे में बात करते।
ایک دن وسیم نے ہمت کر کے کہا، دانیہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ تم میری زندگی کا حصہ بنو۔ دانیہ چند لمحے خاموش رہی، پھر اس نے کہا، وسیم محبت آسان ہوتی ہے مگر زندگی کے فیصلے بہت مشکل ہوتے ہیں۔ وسیم نے جواب دیا، اگر نیت صاف ہو تو راستے خود بخود بن جاتے ہیں۔ کچھ عرصے